अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ शाज़ेब खानज़ादा। दुनिया कोरोना वायरस की आलमी वबा की लपेट में है और इस वबा के ख़त्म होने के कोई आसार नज़र नहीं आ रहे। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के सरबराह ने खबरदार कर दिया है कि यह वायरस हमारे साथ तवील अरसे रहेगा, इसलिए कोई गलती ना की जाए। इस वक्त दुनिया भर में 26.5 लाख कोरोना के मरीज हैं। 1,84,000 अमवात हो चुकी हैं। उसमें से सिर्फ अमरीका में 8,42,000 से जायद केसेस हैं और 47,000 अफराद हलाक हो चुके हैं। अमरीकी अखबार न्यूयॉर्क टाइम्स के मुताबिक इस वक्त जर्मनी, फ्रांस, ईरान, जनूबी कोरिया, मलेशिया, बेल्जियम और स्विट्जरलैंड समेत दीगर ममालिक में कोरोना के नए केसेस की तादाद में कमी आ रही है, जैसा कि आपके सामने स्क्रीन पर है। जबकि अमरीका, स्पेन, इटली, बरतानिया, तुर्की, जापान, मुत्तहिदा अरब अमारात वो ममालिक हैं जहां नए सामने आने वाले केसेस की शरह पहले जैसी ही है, यानी कि अब उनमें इजाफा नहीं हो रहा है। मगर रूस, ब्राज़ील, कनाडा, स्वीडन, मेक्सिको, सिंगापुर, सऊदी अरब, भारत और पाकिस्तान उन ममालिक में शामिल हैं जहां केसेस की तादाद में मुसलसल इजाफा हो रहा है, जैसा कि आपके सामने स्क्रीन पर। पाकिस्तान में कोरोना के मरीजों की तादाद 10,825 हो चुकी है और गुज़िश्ता 24 घंटों में मजीद 6,700 टेस्ट में से 742 नए केसेस सामने आए हैं, जबकि 228 अमवात हो चुकी हैं। पाकिस्तान में जहां कोरोना के मरीजों की तादाद हर लम्हा बढ़ रही है, वहीं लॉकडाउन में नरमी हो रही है। कारोबार खोलने और मसाजिद में इबादत की इजाज़त दे दी गई है और आज वज़ीर आज़म इमरान खान ने भी कहा कि स्मार्ट लॉकडाउन की तरफ जाना पड़ेगा और चीज़ें खोलना पड़ेंगी। कल सिंध के डॉक्टर्स ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की तो वफाकी हुकूमत की तरफ से पीपल्स पार्टी पर सियासत करने और डॉक्टर्स पर तनकीद की गई, मगर आज पंजाब के डॉक्टर्स ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस करके वही बातें की। सीनियर डॉक्टर्स लॉकडाउन में नरमी पर खदशात और तहफ़्फ़ुज़ात जाहिर कर रहे हैं, बेएहतियाती पर तशवीश का इजहार कर रहे हैं, आने वाले खतरे से खबरदार कर रहे हैं। कल कराची में मुल्क के नामवर डॉक्टर्स ने इस जानिब तवज्जो दिलाई थी और आज लाहौर में पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन के सीनियर डॉक्टर्स ने न्यूज़ कॉन्फ्रेंस की और खबरदार किया कि जो तजर्बे दुनिया भर में हो चुके हैं वो दोबारा ना करें, वरना हमें भी अमेरिका और यूरोप जैसे हालात के लिए ज़हनी तौर पर तैयार रहना चाहिए। उनका कहना था कि पाकिस्तान के लिए आइंदा 4 हफ्ते किसी अच्छी चीज़ के लिए अहम नहीं है, बल्कि मामलात ख़राब हो सकते हैं। मुल्क में कोरोना के केसेस लाखों से कम नहीं हैं। मसाजिद में नमाजों की इजाज़त नहीं होनी चाहिए। हुकूमत अपनी रेट कायम करे। डॉक्टर्स का कहना था कि यह कहना दुरुस्त नहीं है कि वायरस से मरना और भूख से मरना बराबर है। कारखाना जब चलेगा जब जिंदगी चलेगी। जो सऊदी गवर्नमेंट हुकूमत ने फैसले किए हैं, जो दुबई की गवर्नमेंट ने फैसले किए हैं, एज अ मुस्लिम कंट्रीज जो फैसले किए हैं, हमें भी पाकिस्तान को उन्हीं फैसलों के साथ चलते रिट ऑफ द गवर्नमेंट जो है उसको इस्टेब्लिश करना होगा। दरख्वास्त करना चाहूँगा कि खुदारा किसी इस तजर्बागाह को आज जिस तरीके से ग्राफ बढ़ा 10,000 से हमारे लोग ज़्यादा यहाँ पे अब इफेक्ट हो गए हैं, और जबकि हम लोग अभी उनके जो है टेस्ट करने की कैपेसिटी नहीं करते। यकीन जाने ये हज़ारों में नहीं है, अल्लाह माफ़ करे, ये माफ़ करे, इसकी तादाद बहुत ज़्यादा है। कहते बड़ा अजीब लगेगा अगर कहें कि ये लाखों में है, लेकिन इससे ये कमतर कतई तौर पे नहीं है। अभी थोड़ा सा जो रिलीफ किया है उसके अंदर ही आप देखते हैं कराची के अंदर क्या हो रहा है, लाहौर के अंदर क्या हो रहा है, पिंडी के अंदर क्या हो रहा है और हमारे बाकी शहरों में और देहात के अंदर क्या हो रहा है। तो हम ये समझते हैं कि इस लॉकडाउन पॉलिसी को बड़ा मौसर तरीके से इम्प्लीमेंट करना चाहिए और इस लॉकडाउन पॉलिसी के अंदर मजहबी रसूमात और मजहबी हमारी अक़ीदत है उसके ऊपर भी इसकी पाबंदी होनी चाहिए। कारखाने के अंदर भी उसी वक्त ये चलेगी कि जब अगर कारखाने के अंदर हम लोग बैठे हैं तो फिर कारखाने के साथ ये चीज़ें जो आके आ सकती हैं। जबकि कारखाना चलेगा, जब ज़िंदगी चलेगी तो फिर ये सारी चीज़ें आगे आएगी और उस वक्त कारखाना और ज़िंदगी चलेगी जब सेहत होगी, जब हमारे साथ ये सब चीज़ें होंगी। जिस खतरे का इजहार आज लाहौर में सीनियर डॉक्टर्स ने किया है, इसी खतरे का इजहार गुज़िश्ता रोज़ कराची के सीनियर डॉक्टर्स ने भी किया था और लॉकडाउन सख्त करने के साथ उलमा और ताजिरों से ताउन की अपील की थी। उन्होंने उलमा से कहा था कि वो मसाजिद में नमाज की इजाज़त देने का फैसला खुद वापस ले लें और ताजिरों से भी अपील की थी कि वो जो कारोबार खोलने की बात कर रहे हैं वो अभी ना करें। जहाँ रश होगा वहाँ पर कोरोना फैलेगा और मई में सूरत हाल बहुत ख़राब हो जाएगी। मुल्क के डॉक्टर सूरत हाल की संगीनी का एहसास दिला रहे हैं, दुनिया के तजर्बात की रोशनी में अपने खदशात बता रहे हैं ताकि मामलात हाथ से ना निकल जाएं। मगर कल जब कराची में सीनियर डॉक्टर्स ने न्यूज़ कॉन्फ्रेंस की, लॉकडाउन सख्त करने का मुतालबा किया तो तहरीक इंसाफ के रहनुमा शहबाज गिल ने उन पर सियासत करने का इल्ज़ाम लगाया। जो डॉक्टर साहबान है बुनियादी तौर पर ये सियासत कर रहे हैं और ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत के कहने पे सियासत कर रहे हैं। अच्छा? ये इन्होंने खुद से प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं की। अच्छा? ये इनसे प्रेस कॉन्फ्रेंस करवाई गई है। डॉक्टर्स के ऊपर हम इस तरह का अगर इल्जाम लगाएं कि क्राइसिस नहीं, की डॉक्टर्स को सिचुएशन क्यों में नहीं कह सकते? नहीं, डॉक्टर्स को क्यों नहीं कह सकते? सर, डॉक्टर ने एमएस नहीं बनना होता हॉस्पिटल का।
डॉक्टर ने लुक्रेटिव पोजीशंस नहीं लेनी होती। अच्छा जी। डॉक्टर्स को आप क्यों नहीं कह सकते? डॉक्टर्स ठेकों में फैसले नहीं करते, डॉक्टर करप्शन में इन्वॉल्व नहीं इस मुल्क में कभी हुए। इसको सियासी दे रहे हैं या इसके ग्राउंड रियलिटीज नहीं देख रहे। इनके नजदीक गरीबों का कोई लेना देना नहीं, वो भले मर जाए। शहबाज गिल के इल्जाम पर कराची में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में शामिल डॉक्टर साद खालिद ने अफसोस और दुख का इजहार किया। जियो न्यूज़ से गुफ्तगू में उनका कहना था कि वज़ीर आज़म के मुआविन ख़ुसूसी खुद कह रहे हैं कि आइंदा 4 हफ्ते अहम हैं और हमने ये बात इज़ाद शुमार के साथ बताई है कि अगर लॉकडाउन की ज़रूरत थी तो उस वक्त शदीद ज़रूरत है। मुझे अफसोस और बहुत दुख हुआ इस बात को सुनकर। मैं हैरान हूँ। हम आपको एक प्रॉब्लम हाईलाइट करके दे रहे हैं जो कि मसला है। प्राइम मिनिस्टर ने और प्राइम मिनिस्टर के हेल्थ एडवाइजर ने अभी कहा है कि जी मई का महीना खतरनाक है, ये सबको पता है जी। अब हम उसी चीज को नंबर्स के हिसाब से बता रहे हैं कि इस वक्त कराची की सिचुएशन ये है। हम लोगों को ये कह रहे हैं कि अल्लाह ना करे कि ये बढ़े ना बढ़े, वेरी गुड। हम सिर्फ लोगों को ये बता रहे हैं कि इसको सीरियस लेने की जरूरत है। हमने तो सीधा ये कहा कि ये लॉकडाउन की अगर जरूरत थी तो इस वक्त बहुत अशद जरूरत है। शहबाज गिल डॉक्टर्स पर इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि वो सियासत कर रहे हैं, पीपल्स पार्टी के साथ सियासत कर रहे हैं। हालांकि वफाकी वजीर मनसूबाबंदी असद उमर ने कल हमारे प्रोग्राम में कहा था कि उनका दिलो दिमाग कहता है कि डॉक्टर्स ठीक कह रहे हैं। मैं तो यही कहूंगा कि जो डॉक्टर्स कह रहे हैं, मेरा तो दिल और दिमाग दोनों यही कहता है कि वो सही बात कर रहे हैं। सवाल सिर्फ ये आ जाती है कि क्या हुकूमती जोर से, क्या ताकत के इस्तेमाल से, क्या कानून के इस्तेमाल से वो हो सकता है। आज भी अगर आप अपने आप कराची में होते हैं, अगर आप बाहर निकल के देखें तो आपको नजर आएगा कि जो इस वक्त कानून कह रहा है, जो इस वक्त हुकूमत की हिदायत है, वो नहीं फॉलो की जा रही। सिर्फ असद उमर साहब ही नहीं, शौकत खानम अस्पताल के CMO डॉक्टर आसिम यूसुफ ने ARY न्यूज़ के प्रोग्राम 11th आवर में गुफ्तगू में कहा कि कराची के डॉक्टर्स ने मसाजिद में नमाज से मुतालिक दुरुस्त बात की है। इस बारे में गलत फैसला किया गया जिसके तबाहकुन नताइज हो सकते हैं। ऑब्वियसली गवर्नमेंट का ही हक है, हमारा एज डॉक्टर्स हक तो नहीं है कि हम फैसला करें कि मस्जिदें खोलें या ना खोलें। सही। लेकिन इसमें मेरे ख्याल से कोई शक नहीं है कि मस्जिदें इसेंशियल इंडस्ट्रीज तो नहीं हैं या बिजनेसेस नहीं हैं, उनके ऊपर लोगों का लाइवलीहुड नहीं डिपेंड करता। और सोशल डिस्टेंसिंग क्योंकि नहीं हो सकेगी मस्जिदों में जुमे की नमाज में या तरावी में, इसलिए मैं बिल्कुल अग्री करता हूँ जहाँ तक कराची के डॉक्टर्स ने ये आज कहा है कि ये गलत स्टेप है और इसके खुदा न खास्ता तबाहकुन नताइज हो सकते हैं। पंजाब के डॉक्टर्स यही समझते हैं, शौकत खानम के डॉक्टर भी यही समझते हैं, सिंध के डॉक्टर्स भी यही समझते हैं। डॉक्टर समझते हैं कि ये तिब्बी मसला है, मजहबी मामला नहीं है, इसमें डॉक्टर और मरीज का ताल्लुक है। डॉक्टर की राय अहम है कि मौजूदा हालात में क्या एहतियाती तदाबीर इख्तियार करनी चाहिए। डॉक्टर्स के खदशात इसलिए भी अहम है क्योंकि रमज़ान का हफ्ते से आगाज़ हो रहा है और हुकूमत ने उलमा के इत्तफाक से मसाजिद में नमाज की अदायगी की शराइत तय की है और रमज़ान की वजह से वैसे भी नमाजियों की तादाद बढ़ेगी और अगर बेहतियाती बढ़ती गई तो सूरत हाल मज़ीद ख़राब हो सकती है। हालांकि अहम मजहबी रहनुमा खुद रमज़ान में घरों में ही नमाजें पढ़ने और इबादत की तलकीन कर रहे हैं। आज मारूफ आलिम दीन मौलाना तारिक जमील ने कोरोना रिलीफ फंड की टेलीथॉन में गुफ्तगू करते हुए कहा कि सारी एहतियात करनी चाहिए। अगर मसाजिद में जाने से ये बीमारी फैलती है तो इससे भी रुकना है। हम ये जो ज़ाहरी असबाब इख्तियार कर रहे हैं इनको भी पूरी तरह इख्तियार करना है, सारी एहतियात करनी है। अगर मस्जिदों में जाने से ये बीमारी फैलती है तो फिर उससे भी अपने आप को रोकना है कि जान की हिफाजत भी हमारे दीन का हिस्सा है। यहाँ तो ज़िंदगी मौत के मसाइल हैं। बहरहाल बड़े उलमा इसमें जो कहेंगे और हुकूमत जो उनके साथ मीटिंग करेगी, जो हतमी फ़ैसला होगा। इससे पहले रोयत हिलाल कमेटी के चेयरमैन मुफ्ती मुनीबुर रहमान, वफाकी वजीर मजहबी उमूर नूरुल हक कादरी और JUIF के सरबराह मौलाना फजल रहमान भी कह चुके हैं कि वो कोरोना की वजह से रमज़ान में घर पर ही नमाजें और इबादत करें, कि घर पर ही नमाजें और इबादत वो खुद भी करें। मैं आपके सामने मौजूद हूँ, मैं इसका पूरा एहतियात करूँगा। मैं घर में नमाज़ पढ़ूँगा, तरावी भी घर में पढ़ूँगा, कोशिश करूँगा कि मैं मस्जिद की तरफ जाकर वहाँ किसी इज्तिमा का ज़रिया और सबब न बनूँ। 75 साल है, इस 55 साल में पहली मरतबा कराची में रहते हुए मैं गुज़श्ता 3 जुमों से मस्जिद में नहीं गया और इसी तरह से मैं रमज़ान मुबारक के आम दिनों में भी और जुमों में नहीं जाऊंगा। हालांकि रमज़ान मुबारक में मैं मस्जिद के मुत्तसिल मकान में शिफ्ट हो जाता था।
خود یہ بات کہہ رہے ہیں، ڈاکٹرز تاجروں سے بھی اور علماء دونوں سے اپیل کر رہے ہیں اور عوام سے اپیل کر رہے ہیں کہ گھروں میں رہیں. مئی کے مہینے میں بہت زیادہ مسائل ہوں گے کورونا وائرس کی وجہ سے. کل جنہوں نے پریس کانفرنس کی، ساتھ ہی حکومت کو خط لکھا اور یہ کہا کہ اپنے فیصلے پر علماء اور حکومت نظر ثانی کریں. اس میں انڈس ہسپتال کے CEO اور ڈاکٹر عبدالباری بھی موجود تھے. ہم ان سے بات کرتے ہیں. ڈاکٹر عبدالباری خان صاحب بہت شکریہ. ڈاکٹر صاحب سب سے پہلے ظاہر ہے جو آپ کی خدمات ہیں ان کا تو سبھی اعتراف کرتے ہیں انڈس ہسپتال کی. 15 ارب روپے عوام آپ پر ٹرسٹ کر کے ہی آپ کو ڈونیشنز دیتے ہیں. 3.5 لاکھ غریبوں کا آپ لوگ مہینے میں علاج کرتے ہیں. کورونا میں بھی بہت بڑا کردار ادا کر رہے ہیں. کل آپ کی طرف سے بھی، آپ بھی ڈاکٹرز کے ساتھ پریس کانفرنس میں تھے، آپ نے بھی یہ بات کہی، خط میں بھی آپ نے یہ بات کہی، میڈیا پر آ کے کہی کہ اس فیصلے پر نظر ثانی ہو. کیا چیف منسٹر سندھ نے آپ سے کہا تھا یا پیپلز پارٹی کی طرف سے کہا گیا تھا، حکومت سندھ کی طرف سے کہا گیا تھا کہ یہ پریس کانفرنس کریں؟ کیا ایسا ہے؟ جی نہیں، مجھے افسوس ہے کہ ایسی بات ہوئی ہے. دیکھیں، جب یہ اعلامیہ آیا تھا مساجد کے کھولنے کا اور لاک ڈاؤن کو سلو کرنے کا، انڈسٹریز کو کھولنے کا، تو میرے پاس اپنے ڈاکٹرز کی طرف سے، نرسز کی طرف سے بڑی تشویش کا اظہار ہوا تھا کہ دیکھیں ہمارے ہاسپٹل فل ہیں، ہمارے ICU میں وینٹیلیٹرز پہ پیشنٹ بہت زیادہ ہیں اور بہت ساری ہم کورونا کا علاج کر سکتے ہیں، اسٹوپیڈیٹی کا علاج نہیں کر سکتے. اس قسم کی باتیں آ رہی تھی اور ہم لوگ ہم اپنے پیاروں سے نہیں ملتے ہیں، اپنے والدین کے پاس نہیں جاتے ہیں، ہم اپنے بچوں کو پیار نہیں کرنا چاہتے. لیکن یہ کس طریقے سے چل رہا ہے کہ لوگ اس قسم کے فیصلے کر رہے ہیں. تو میں نے ایک لیٹر لکھا تھا اور ہم ڈاکٹروں میں بیٹھے اور ہم نے یہ ڈیسائیڈ کیا کہ ہم اپیل کریں کہ اس کو ریورٹ کیا جائے. علماء سے التجا کی جائے کہ یہ سمجھیں کہ اس کو یہ کورونا پھیلے گا اور اس بری طرح پھیلے گا کہ پھر ہم لوگ جو ہے نا اس کو قابو نہیں کر سکیں گے. اور پھر ہم اسی لیے یہ پورے ڈاکٹرز، پیما کے لوگ، PMA کے لوگ، اور ہم لوگ گئے چیف منسٹر کے پاس اور ان سے ہم نے کہا کہ جی ہم آپ سے ریکویسٹ کرتے ہیں کہ جی ہم آپ خدا کے لیے ان کو سمجھائیں. ہم علماء کے پاس گئے، مولانا تقی عثمانی صاحب کے پاس گئے، مفتی منیر الرحمان صاحب کے پاس گئے. اور پھر اس کے بعد جب ہمیں احساس ہوا کہ اس پہ کچھ نہیں ہو رہا تو ہم نے آپس میں ڈیسائیڈ کیا کہ ہم اس کو ایک پریس کانفرنس کرنی چاہیے. اور وہ بہت ہی شارٹ ٹائم تھا، تو اس لیے اس میں ہمیں دیکھیں ہم نے ایک ٹیکنیکل لوگ ہیں، ہم نے بتا دینا ہے، قوم کو احساس دلا دینا ہے. جو ارباب اختیار ہیں ان کو علاج دینا چاہیے کہ حکومتوں کو فیصلے کرنے ہوتے ہیں، یہ مشکل فیصلے ہوتے ہیں، مجھے پتہ ہے، اور علماء کے لیے بھی یہ مشکل فیصلہ ہے، ہمیں پتہ ہے. تو اس کو کسی نے تو، اور یہ جہاں پر جو ٹیکنیکل مسئلہ ہو، ہیلتھ کیئر کا مسئلہ ہو، وہاں پر ڈاکٹروں کی تجویز کو مقدم رکھا جاتا ہے. ہم سے ریکویسٹ کی تھی اگر آپ لوگوں کو اس میں کوئی اشکال ہے تو ہمارے کندھوں پہ رکھ دیں کہ جی ڈاکٹر یہ کہہ رہے ہیں. اور ڈاکٹر جب کسی مریض ڈاکٹر کے پاس جاتا ہے اور کہتا ہے میں روزہ رکھوں نہ رکھوں، چاہے وہ عالم ہو، چاہے وہ عام مریض ہو یا کوئی ٹیکنوکریٹ بھی ہو، وہ جب ڈاکٹر کہتا ہے کہ اس کو آپ روزہ نہ رکھیں تو وہ اس کی بات کو مانتے ہیں ڈاکٹر. تو اسی چیز ہم نے کہا تھا کہ اس کو کریں. اگر یہ نہیں کیا گیا تو ایسی وبا، ہمارا ہیلتھ کیئر اسٹرکچر اتنا فریجائل ہے کہ ہم جو ہے نا اس کو برداشت نہیں کر سکیں گے. ہم روڈوں پہ لوگوں کا علاج کرنا ہوگا اور پھر جو ہے نا جب قابو سے بات نکل جائے گی، ہاتھ سے نکل جائے گی. میں نے صدر پاکستان سے بھی بات کی، انہوں نے مجھے بتایا کہ وہاں پر دو تجاویز ہیں کہ جی ایک تو یہ ہے کہ اگر SOP کو فالو نہیں کریں گے اس مسجد کو بند کر دیں. میں نے کہا کون سا مسلمان ایسا ہوگا جو مسجد کو سیل کرے گا. پھر دوسرا یہ تھا کہ جی آپ اگر کورونا کے مرض بڑھ جائے تو پھر آپ اس کو اپنے نظر ثانی کریں گے، اس کو بند کر سکیں. دیکھیں جب پانی سر سے گزر جائے اور اتنے مریض بڑھ جائے اس وقت فیصلہ کرنے کی اس وقت کیا فائدہ ہوگا، فیصلہ کیا جائے گا. اور ڈاکٹر صاحب جب آپ نے علماء سے کہا تو علماء نے کیا جواب دیا؟ پھر جب آپ چیف منسٹر ان سب کے پاس گئے انہوں نے کیا جواب دیا؟ جب آپ نے خود ہی کہا ڈاکٹرز نے کہ آپ ہم پر ڈال دیں، جو بھی بات ہے، جو بھی معاملہ ہے، ہم اس کی ذمہ داری لینے کو تیار ہے، تو کیا کہا؟ دیکھیں علماء نے تو اس بات پہ راضی ہو گئے تھے کہ جی تراویح جو ہے نا وہ سنت ہے، سنت کفایہ ہے، وہ جو ہے نا گھر پہ پڑھنی چاہیے. مولانا تقی عثمانی صاحب نے صاف کہا کہ میں نے اس مجلس میں جب صدر پاکستان کے ساتھ مشورہ ہو رہا تھا میں نے یہ کہا تھا کہ تراویحوں کی اجازت نہ دیں، لیکن انہوں نے سنا نہیں تھا. مطلب مفتی منیر الرحمان صاحب نے یہ بھی کہا کہ میں اپنے ساتھیوں سے مشورہ کروں گا، یہ سنت ہے، اس کو ہم گھروں پہ کر سکتے ہیں. اس حد تک تو بات آگے چلی گئی کہ میں نے ان سے یہ کہا تھا کہ جی انہوں نے کہا دیکھیں ذمہ داری
میں نے صدر پاکستان سے کہا, صدر پاکستان سے آج بھی میری بات ہوئی, انہوں نے مجھے کچھ ڈاکیومنٹ بھی بھیجا, اس میں انہوں نے کہا کہ ہم نے حکومت کو, جو صوبائی حکومتیں ہیں ڈسٹرکٹ لیول پہ ہیں, وہ دیکھیں کہ اگر کال وہ نہیں ہو رہی, اگر پالیسیز کے اوپر, ایس او پیز کے اوپر اگر عمل نہیں ہو رہا تو آپ ان کو بند کر دیں ان مسجدوں کو. دیکھیں یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ہم مسجدیں بند کریں؟ دیکھیں ہمیں پتہ ہے ہم ایک بہت ال ڈسپلن قوم ہیں, ہمیں پتہ ہے کیوں ہم نہیں کر سکتے. ہم کو لوگوں کا پتہ ہے, ہم کو جذبات بھی پتہ ہے لوگوں کے, جو چیز نہیں ہو سکتی. انہوں نے, علماء نے کہا, علماء نے ایک بڑے کلیئرلی کہا کہ دیکھیں ریاست اگر فیصلہ کرے گی ہم اس کو منومان مانیں گے, ہم اس کو ریزسٹ نہیں کریں گے, لیکن ہم اپنے اوپر یہ نہیں لے سکتے. ان کا ٹھیک ہے, ہمارا دل نہیں مانتا کہ ہم اللہ کے سامنے جواب دہ نہیں ہوں گے. میرے ساتھ ڈاکٹر صاحب نیاز تھے, انہوں نے بڑا کلیئرلی کہا کہ جی میں, آپ ہمارے پہ ڈال دیں, جب میں اللہ تعالیٰ کے سامنے پیش ہوں گا تو میں کہوں گا کہ جی ہم نے کہا تھا, کہ جی ہم ڈاکٹر نے کہا تھا کہ یہ اس سے پھیلے گا مرض. اگر میرے سے غلطی ہوئی ہوگی, غلط فیصلہ ہوا ہوگا, میں اللہ سے معافی مانگوں گا, اور اگر میرا صحیح فیصلہ ہوا تو اللہ تعالیٰ مجھے اس کا اجر دے گا. ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے گا کہ اس وقت ظاہر سندھ کی بات ہو یا پھر اب تو پنجاب کے ڈاکٹرز نے بھی کہا کہ جو آپ لوگوں کی طرف سے بات تھی وہ درست تھی. اگر مئی کے مہینے میں ہم جا رہے ہیں اور آپ لوگ کہہ رہے ہیں کہ بہت زیادہ بری صورتحال ہوگی, پاکستان کے اسپتالوں میں کیپیسٹی نہیں ہوگی, آپ کہہ رہے ہیں پورے ملک میں, صرف سندھ ہی نہیں اور دوسرے صوبوں میں بھی, اور بہت بری صورتحال ہو سکتی ہے اگر احتیاط نہ کی گئی. میں تو اللہ سے دعا کرتا ہوں, اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ ہمارے سارے اندازے غلط ہوں, ہمارے سارے اندازہ غلط ہو. جب ہم ایکسپو سینٹر کا یہ جو آئسولیشن سینٹر بن رہا تھا, پہلی دفعہ وہاں پر میں نے لوگوں کو کہا کہ اللہ کرے کہ اس کو استعمال کرنے کی ضرورت نہ پڑے. ہم سب کی یہ دعا ہے کہ اللہ میاں ہم کو اس امتحان میں نہ ڈالے. لیکن یہ پروجیکشن, ہم پاکستان پوری دنیا سے الگ نہیں ہے, ہم نے سب کو اسی طریقے سے جاتے ہوئے دیکھا ہے. آپ نے چائنا کو بھی دیکھا کس طریقے سے انہیں اسپیڈی ایکشن کیا, لاک ڈاؤن کیا, 3 مہینے کے لیے لاک ڈاؤن کیا گیا تھا ووہان سٹی کو. اب وہاں پر ایک کیس بھی نہیں تھا. اگر چائنا کے علاوہ کسی اور ملک میں یہ شروع ہوتا تو دنیا کا اس سے زیادہ برا حال ہوتا. لیکن ہم یہ ہمیں تو پتہ ہے, ہم دیکھ رہے ہیں کہ امریکہ میں کیا ہو رہا ہے, ان کے ہیلتھ کیئر سسٹم کتنے اسٹرانگ ہیں, اٹلی میں کیا ہو رہا ہے, یو کے میں کیا ہو رہا ہے. یو کے نے یہ سوچا تھا کہ ہرڈ امیونٹی ڈیولپ ہوگی, لیکن آپ نے دیکھا کہ وہاں کیا حالات ہیں, کتنے لوگ مر رہے ہیں. پھر ان کو سب کچھ چینج کرنا پڑا, اسٹریٹجی چینج کرنی پڑی. ہم دوسروں کے سے کیوں نہیں سیکھتے, ہم ری انوینٹ دا ویل کیوں کرنا چاہتے ہیں, ہم کیوں اپنی غلطیوں سے سیکھنا چاہتے ہیں, ہم دوسروں کی غلطیوں سے کیوں نہیں سیکھنا چاہتے. میں ہاتھ جوڑ کر التجا کرتا ہوں سب لوگوں سے, عام لوگوں سے, کہ خدا را بغیر کسی وجہ کے اپنے گھر سے نہ نکلے. میں تمام علماء میرے لیے قابل احترام ہیں, میں نے ان سے یہی کہا تھا کہ جی ہم ریکویسٹ کر رہے ہیں خدا کے لیے, ہم آپ کے پاس ہاتھ جوڑتے ہیں, آپ کے پیر پکڑتے ہیں کہ جی آپ اس بات کو سمجھنے کی کوشش کریں کہ یہ اس سے پھیلے گا. ہم تمام لوگوں سے ابھی بھی ڈاکٹر دیکھیں, ہم تو اپنا کام کرتے رہیں گے, کچھ اس کے بعد سب سے زیادہ جو فرنٹ لائن پہ جو لوگ ہیں, یہ ڈیفنس لائن ہے. اس وقت فرنٹ لائن کمیونٹی ہے, یہ وہاں پہنچ چکا ہے. جب تک وہ ریئیکٹ نہیں کریں گے تو پھر فائنل لائن پہ, ڈیفنس لائن پہ آنا پڑے گا جو ڈاکٹر اور ہیلتھ کیئر ورکرز ہیں. اور ہیلتھ کیئر ورکرز زیادہ پرون ہوتے ہیں ان کو انفیکشن لگنے کا. انسپائٹ آف ساری پروٹیکشن کرنے کے باوجود بھی ان کو انفیکشن بھی بہت سیویئر قسم کا ہوتا ہے. ان کو پتہ ہے ڈیٹا سے کہ ان کے چانسز وینٹیلیٹر پہ جانے کے زیادہ ہیں. ان کو یہ بھی پتہ ہے کہ ان کی اموات عام آدمی سے زیادہ ہوگی, لیکن وہ لوگ ڈٹے ہوئے ہیں اپنی جگہ کے اوپر. لیکن وہ جب یہ سمجھتے ہیں کہ دوسرے لوگ اس چیز کو اہمیت ہی نہیں دے رہے, اس چیز کے اندر اپنا حصہ نہیں ڈال رہے ہیں, تو وہ یقیناً ان کے اوپر ایک تشویش کا احساس ہوتا ہے. اگر جب ہیلتھ ورکر نہیں ہوں گے تو کون علاج کرے گا ان لوگوں کا اسپتالوں میں آئیں گے. بہت شکریہ ڈاکٹر باری خان ہمارے ساتھ موجود تھے, گفتگو آپ نے سنی. اسی طرح اب معاملہ یہ ہے کہ اگر صورتحال بگڑتی ہے, جو کہ اللہ کرے کہ نہ بگڑے, تو پاکستان کے اسپتالوں میں کیپیسٹی نہیں ہے. ڈان اخبار کے مطابق پنجاب کے سرکاری اسپتالوں میں اس وقت ٹوٹل 1245 وینٹیلیٹرز ہیں, جن میں سے 77 وینٹیلیٹرز خراب ہیں. ان میں سے 26 وینٹیلیٹرز وہ ہیں جو لاہور کے اسپتالوں میں ہیں جہاں کورونا کے مریضوں کی تعداد زیادہ ہے. باقی 85% وینٹیلیٹرز ایسے مریضوں کے زیر استعمال ہیں جنہیں کورونا نہیں ہے. یعنی اس وقت پنجاب میں 175 کے قریب وینٹیلیٹرز دستیاب ہیں, جبکہ کورونا کے مریضوں کی تعداد 4600 ہے. 58 افراد ہلاک ہو چکے ہیں اور 17 افراد کی حالت تشویشناک ہے.
یعنی پاکستان کے سب سے بڑے صوبے میں اس خبر کے مطابق جس کی آبادی 11 کروڑ ہے وہاں 175 وینٹیلیٹرز دستیاب ہیں کورونا کے مریضوں کے لیے۔ وزیر صحت پنجاب ڈاکٹر یاسمین راشد ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ ڈاکٹر صاحبہ بہت شکریہ۔ ڈاکٹر صاحبہ کل کراچی کے ڈاکٹروں نے کہا تھا، آج پنجاب کے ڈاکٹروں نے بھی کہا کہ صورتحال بہت زیادہ خراب ہو سکتی ہے، لاکھ سے اوپر ہو سکتا ہے کہ اس وقت مریض ہوں، ٹیسٹ ہو رہے ہیں تو اور تعداد سامنے آ رہی ہے۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ بہتر تھا کہ لاک ڈاؤن کو برقرار رکھا جاتا، جو نماز پڑھنے کی مسجد میں اجازت ہے وہ نہ دی جاتی اور حکومت اس حوالے سے نظر ثانی کرے۔ آپ کو بھی لگتا ہے کہ ظاہر رش ہوگا وہاں پر، معاملہ ایسا ہوگا کہ پھیل سکتا ہے بہت زیادہ وائرس؟ یہ بالکل آپ صحیح فرما رہے ہیں، لیکن آپ کے سامنے ہی ہیں، ہم لوگوں نے ہر طریقے سے کوشش کر رہے ہیں۔ جب انہوں نے کہا کہ جی پڑھنی ضرور ہے نماز، تو ایک تو یہ پابندی لگائی ہے کہ 60 سال سے زیادہ عمر کا بندہ کوئی نہ جائے مسجد کے اندر۔ اس کے بعد یہ بھی کہا گیا ہے کہ جن لوگوں کو خدا نخواستہ کوئی کوموربیڈیٹی ہے، ڈائبیٹک ہے، ہائپرٹینسو ہیں، وہ مہربانی کر کے نہ جائیں پڑھنے کے لیے۔ پراپر ڈسٹنسنگ ہونی چاہیے، 6 فٹ کا فاصلہ درمیان میں ہونا چاہیے اگر سب نے جنہوں نے پڑھنی ہے جا کے نماز۔ کوشش تو پوری کی جا رہی ہے، لیکن یہ بات جو ہے یہ لوگوں کو بھی سمجھنی چاہیے۔ آپ کو پتہ ہے کہ لوگ جو ہیں ان کو اس بات کی اپنی حفاظت، پرسنل حفاظت ایک حد تک حکومت کر سکتی ہے، آپ کی خود بھی اپنی حفاظت کرنا بہت ضروری ہے، اور لوگوں کو اپنی حفاظت کے لیے ہر قسم کا قدم اٹھانا چاہیے۔ آپ کے سامنے ہیں جتنی میرا خاص ہے اس وقت اویئرنیس کی موومنٹ ہم نے اس وقت کی بھی ہے، لوگوں کو پتہ ہونا چاہیے کہ ہم اگر اپنے آپ کو سوشل ڈسٹنسنگ کریں گے تو اس کا فائدہ ہوگا، اور اگر قربت رکھیں گے تو اس کا نقصان ہوگا۔ ڈاکٹر صاحب جب 50 سال سے زیادہ عمر کے لوگوں کو منع کر دیا، پہلے جب وہ نہیں مان رہے تھے تو اب کیسے مان جائیں گے؟ اور آپ خود ہی کہتی ہیں کہ گھروں میں بزرگوں سے دور رہیے، جو ہمارا فیملی سسٹم ہے اس میں اگر 50 سال سے کم کے لوگ نماز پڑھنے جائیں گے، اگر ان کو وائرس لگ گیا واپس آئیں گے تو گھر میں کسی کو لگا دیں گے، اگر وہ گھر میں ملنے والوں سے کہاں رکیں گے اگر نہ رکنے کا ہی مسئلہ ہے؟ تو آپ سمجھتی نہیں ہے کہ یہ تو پھیلے گا ہی پھر کسی بھی صورت؟ دیکھیں میرا خیال ہے شاہ صاحب امپورٹنٹ یہ چیز ہے، میں بھی ایک بزرگ ہوں، ایک تو میں اپنے گھر جب جاتی ہوں تو میرے بھی پوتے پوتیاں سب میرے پاس آنا چاہتے ہیں، میرے قریب آ کے بیٹھنا چاہتے ہیں۔ میں خود ان کو کہتی ہوں کہ بیٹا آپ مجھ سے دور بیٹھیں، کیونکہ میں تو سارا دن اپنے آپ کو بہت حد تک ایکسپوز بھی کرتی ہوں، اور ہم پوری کوشش کرتے ہیں کہ میں نے تو بہت دفعہ آپ لوگوں کے پروگرام کی وسادت سے یہ لوگوں کو سے کہا ہے کہ آپ مہربانی کر کے گھر جا کے، کوئی ضروری نہیں کہ امی کے گلے ضرور لگیں یا والد صاحب کو ضرور بغلگیر ہوں، وجہ یہ ہے کہ یہ وہ آپ کے ماں باپ ہیں جن کا آپ ہر طریقے سے خیال کریں، ان سے تھوڑا سا دور رہیے، ہو سکے تو ان کو علیحدہ کمرے میں ضرور رکھیں تاکہ وہ اپنے آپ کو زیادہ ایکسپوز نہ کریں گے۔ مشکل وقت ہے، انشاءاللہ گزر جائے گا، لیکن ہمیں اپنے بزرگوں کا خیال کرنا چاہیے۔ مگر ڈاکٹر صاحبہ ظاہر ہے سب کی زندگی اہم ہے، آپ کی اور آپ کی ٹیم کی زندگی بھی بہت اہم ہے۔ آپ عوام کو تو کہتی ہیں کہ ان تمام چیزوں پر عمل کیجئے، مگر آپ جب پریس کانفرنس کرتی ہیں تو آپ نے خود ماسک نہیں پہنا ہوتا، آپ کے قریب بہت زیادہ لوگ بیٹھے ہوتے ہیں، آپ نے وہ فاصلہ نہیں اختیار کیا ہوتا، آپ عوام کو کہتی ہیں، خود اس کو پریکٹس نہیں کرتی ہیں۔ نہیں آپ صحیح فرما رہے ہیں کہ ویسے جیسے میں کل کوارنٹین میں گئی بھی تھی وہاں، تو آپ نے دیکھا ہوگا وہاں راجن پور میں آئی واز ویئرنگ اے ماسک۔ آپ بالکل صحیح کہتے ہیں کہ جب میں پریس کانفرنس میں ہوتی ہوں، پر آپ ایک بات نوٹس کریں کہ آئی ایم فیسنگ ٹورڈز دا کیمرا اینڈ دیر از اے ڈسٹینس فرام آل دوز پیپل اسٹینڈنگ ان فرنٹ آف می اینڈ آئی ایم ویری کیئرفل، آئی ٹرائی مائی لیول بیسٹ ٹو کیپ ڈسٹینس۔ لیکن میری پوزیشن اس طرح کی ہے کہ اگر میں اپنے آپ کو بہت پیچھے کر لوں تو پھر تو وہ والی بات ہے نا، who's going to lead from the front, it becomes a little difficult for me۔ جس طرح آپ لیڈ فرام دا فرنٹ کر رہی ہیں وہ لازمی ہے، مگر آپ کی طرف سے جب عوام کو کہا جاتا ہے تو آپ خود کیا کرتی ہیں وہ بھی بہت لازمی ہے، میسیجنگ بہت لازمی ہے۔ نہیں آپ جس طرح فرما رہے ہیں میں ماسک پہننا شروع کر دوں گی۔ یہ بڑی اچھی بات ہے۔ اور صاحب ساتھ ہی مجھے ڈان کے حوالے سے بتا دیجیے گا، یہ خبر آئی آج ڈان میں کہ وینٹیلیٹرز بہت کم ہیں، اور جب ڈاکٹرز بھی کہہ رہے ہیں کہ بہت بری صورتحال ہو جائے گی مئی میں، آپ کے پاس اگر ٹوٹل وینٹیلیٹرز کی تعداد کم ہے، اس میں سے بھی کوئی 75 خراب ہیں، اور پھر جو دوسری بیماریوں میں آکیوپائڈ ہیں، تو بہت کم آپ کے پاس وینٹیلیٹرز موجود ہوں گے اگر یہ مئی میں صورتحال خراب ہوتی ہے۔ نہیں میرا خیال ہے شاہ صاحب سے میں اسی لیے آج ساری ڈیٹیلز منگوا لی تھیں کہ آپ کے پروگرام کی وسادت سے ذرا اس خبر کو بھی ہم اگر کانٹرڈکٹ کر دیں تو بہت بہتر ہے۔ جنہوں نے بھی وہ خبر دی ہے، مجھے نہیں پتہ کہاں سے انہوں نے ڈیٹیلز دی ہیں، میرے پاس ساری ڈیٹیلز موجود ہیں اینڈ آئی نو دیم بائی ہارٹ۔ اس وقت ہمارے پاس جو ٹوٹل نمبر آف وینٹیلیٹرز ٹرشری کیئر میں ہیں وہ 1245 ہیں،
प्राइमरी केयर के अंदर हमारे पास 260 हैं, इसका मतलब है कि हमारे पास 1505 वेंटिलेटर्स हैं। टोटल वेंटिलेटर्स जो हमारे ख़राब हैं वो 60 हैं, वो अंडर रिपेयर हैं और इस वक्त हमारी इतला के मुताबिक इंशाल्लाह अगले हफ्ते के अंदर, क्योंकि इसके अंदर EME भी हमारे साथ काम कर रही है, NRTC भी काम कर रहे हैं, दे हेल्पिंग अस टू रिपेयर दोज एंड दे विल इंशाल्लाह बिकम फंक्शनल। कोरोना के लिए डेडिकेटेड हमारे पास 554 जो है हमारे पास 554 जो है हमारे पास अलहदा बिल्कुल वेंटिलेटर्स हमने रखे हुए मखसूस, जिस पे हमने किसी को नहीं रखा हुआ फॉर अ सिंपल रीज़न कि अगर खुदा न खास्ता ज़रूरत पड़े तो वील हैव दीज वेंटिलेटर्स। जहाँ तक प्राइवेट हॉस्पिटल्स का ताल्लुक़ है, उनके पास 568 वेंटिलेटर्स हैं और वो उनकी हमारे साथ कमिटमेंट है ऑफ अनदर 200 वेंटिलेटर्स, जिसके अंदर शौकत खानम के पास अभी भी हमारे 2 पेशेंट्स जो हैं उनके पास हैं, उन्होंने 35 वेंटिलेटर्स रखे हुए हैं। इसी तरीके से डॉक्टर्स हॉस्पिटल में हैं, इसी तरीके से अपना नेशनल हॉस्पिटल वगैरह और बहुत सारे प्राइवेट जो हमारे मेडिकल कॉलेजेस हैं उन्होंने अपने हॉस्पिटल्स के अंदर वेंटिलेटर्स की प्रोविज़न रखी हुई है। सिर्फ अगर खुदा न खास्ता नंबर ऑफ पेशेंट्स इंक्रीज तो दे विल बी देयर टू हेल्प अस। सो ओवरऑल अगर मैं कहूँ कि हमारे पास कोरोना डेडिकेटेड 554 वेंटिलेटर्स हैं, तो वी वुड बी हैविंग अनदर हेल्प फ्रॉम दी प्राइवेट सेक्टर ऑल्सो रिगार्डिंग वेंटिलेटर्स। बहुत शुक्रिया डॉक्टर यास्मीन लाशी साहिबा हमारे साथ मौजूद थी, पंजाब की सूरत हाल बता रही थी। साथ ही एक अहम मामला यह है कि अब तक अमेरिका में 47,000 अमवात हो चुकी हैं, मगर अब जो खबरें सामने आ रही हैं वो मज़ीद तशवीशनाक हैं। अमेरिका में कोरोना के जो मरीज़ अब सामने आ रहे हैं उनके हवाले से रॉयटर्स ने चौंका देने वाली रिपोर्ट शाया की है। उसके मुताबिक मार्च में जब कोरोना वायरस न्यूयॉर्क में फैलने लगा तो वहाँ के डॉक्टर्स ने मरीजों के खून के हवाले से एक अजीब चीज़ नोट की कि खून गाढ़ा हो रहा है और खून जम रहा है। मुख्तलिफ आज़ा में खून जमा हुआ है, यानी क्लॉटिंग बनी हुई है। और न्यूयॉर्क के अस्पताल के डॉक्टर ने नोटिस किया कि गुर्दों के डायलिसिस में इस्तेमाल होने वाले आलात क्लॉटिंग की वजह से बंद हो रहे हैं। कोरोना वायरस से मुतासिर होने वाले मरीजों के मुख्तलिफ आज़ा का मुआयना करने के बाद डॉक्टर्स इस नतीजे पर पहुंचे कि कोरोना वायरस सिर्फ फेफड़ों तक महदूद नहीं है, बल्कि डॉक्टर्स के मुताबिक एक नौजवान मरीज को कोरोना वायरस की वजह से स्ट्रोक हुआ। इस सूरत हाल के बाद न्यूयॉर्क के तमाम डॉक्टर्स ने तरीका इलाज में तब्दीली की और उन्होंने कोरोना वायरस के मरीजों को खून पतला करने वाली दवाइयां देना शुरू कर दी। न्यूयॉर्क अस्पताल में काम करने वाले डॉक्टर्स ने बताया कि हो सकता है कि खून पतला करके हम मर्ज की शिद्दत को कम कर दें, मगर नया तरीका इलाज तमाम मरीजों के लिए नहीं है, क्योंकि कुछ हाई रिस्क मरीजों का खून पतला करने से खदशा है कि उनके दिमाग और दीगर आज़ा से खून बहना शुरू हो जाएगा। डॉक्टर्स ने बताया कि उनके पास 3 हफ्तों में 32 ऐसे मरीज आए हैं जिनके दिमाग में खून जमा हुआ था। ये आमतौर पर आने वाले मरीजों का डबल हैं और गैर मामूली तौर पर इनमें से 5 नौजवान थे जिनमें स्ट्रोक के इम्कानात कम होते हैं, यानी दुगनी हो गई है ऐसे मरीजों की तादाद जिनमें खून जमा हुआ था। डॉक्टर्स के मुताबिक इंतहाई गैर मामूली है। इनमें एक 31 साल का नौजवान भी था। इन 32 मरीजों में से आधे मरीजों का कोरोना टेस्ट मुस्बत आया। इसी तरह एक और डॉक्टर ने बताया कि उन्होंने वेंटिलेटर पर मरीजों में जो बात महसूस की वो गैर मुतवक्को है। फेफड़े सख्त नहीं थे जो अमूमन नमूनिया के मरीजों के होते हैं, बल्कि ऐसा लग रहा था कि खून फेफड़ों में ठीक तरह से सर्कुलेट नहीं कर रहा। न्यूयॉर्क के अस्पताल के डॉक्टरों ने जब चीन और दीगर मुतासरा ममालिक के डॉक्टरों की तहकीक पढ़ी तो उन्हें पता चला कि दीगर ममालिक के डॉक्टर्स ने भी यही बात महसूस की है कि कोरोना वायरस के मरीजों का खून गाढ़ा हो रहा है और उनका खून जम रहा है। अब ये बहुत चौंका देने वाली रिपोर्ट है, क्योंकि फिर आप नौजवान हैं या आपकी उम्र ज़्यादा है, अगर ये आपके अंदर हो जाता है कि आपका खून गाढ़ा हो तो आप को भी बुरी तरह मुतासिर कर सकता है, इसलिए आप इस मामले को आसान नहीं ले सकते। साथ ही एक अच्छी खबर भी है कि कोरोना वायरस की वैक्सीन की तैयारी का काम तेज़ी से जारी है। कोरोना वायरस से मुतालिक अच्छी खबर यह है कि ऑक्सफोर्ड के साइंसदान अपनी बनाई हुई वैक्सीन का इंसानों पर इस्तेमाल इस हफ्ते शुरू कर देंगे, मगर ये एक ट्रायल प्रोग्राम होगा ये देखने के लिए कि ये वैक्सीन कितनी करामद है। माहिरीन के मुताबिक इस स्टेज पर पहुंचने के लिए आमतौर पर 2 साल लगते हैं, लेकिन इस गैर मामूली वबा के पेश नज़र इस काम को 2 महीने के अंदर हंगामी बुनियादों पर सरअंजाम दिया जा रहा है। माहिरीन के मुताबिक ये सब कुछ इसलिए हो रहा है क्योंकि इस वबा को कंट्रोल करने के लिए सब एक पेज पर हैं और यकजहती का मुजाहरा कर रहे हैं, मगर ये सब कुछ इतना आसान भी नहीं होगा। जितना मुश्किल और थका देने वाला वैक्सीन का टेस्टिंग का अमल है, उससे कहीं ज़्यादा मुश्किल वैक्सीन की करोड़ों डोजेस को तैयार करना है। जो लोग इस बात पर खुश हो रहे हैं कि जी वैक्सीन बन जाएगी, तो उन्हें पता होना चाहिए कि वैक्सीन बनने के बाद भी एक बहुत बड़ा अमल है उसको पैदा करना, उसकी मैस प्रोडक्शन करना। अमेरिका के ज़्यादातर वैक्सीन प्लांट्स सालाना 50 लाख से 1 करोड़ वैक्सीन के डोजेस तैयार करते हैं।
جس کا زیادہ تر استعمال 40 لاکھ نومولود بچے اور 39 لاکھ لوگوں کے لیے ہوتا ہے جو 65 سال کی عمر تک پہنچتے ہیں. اور اگر ٹیسٹنگ کے بعد یہ ویکسین ایجاد ہو جاتی ہے تو امریکہ کو 3 کروڑ سے 6 کروڑ کی ڈوزز کی ضرورت ہو سکتی ہے, اور اتنے ہی جو ہے وہ سرنجز کی ضرورت ہو سکتی ہے. اور امریکہ کے ویکسین پلانٹس میں اس وقت اتنی صلاحیت موجود نہیں ہے. ماہرین کے مطابق یورپی ممالک کے پاس ویکسین پلانٹس ہیں, مگر انہیں ان پلانٹس کی ضرورت اپنے لوگوں کے لیے ہوگی, جبکہ چین کے پاس ویکسین کی ایک بڑی انڈسٹری موجود ہے اور وہ شاید امریکہ کے لیے بھی ویکسینز بنائے, لیکن ویکسینز خریدنے والوں کو وہ قیمت ادا کرنا پڑے گی جو فروخت کرنے والا طے کرے گا. ماہرین کے مطابق بھارت اور برازیل کے پاس ویکسین کی بڑی انڈسٹری موجود ہے. اگر وائرس ان کی آبادی میں تیزی سے پھیلتا ہے تو لاکھوں شہریوں کی جان جا سکتی ہے, مگر وہ بڑے پیمانے پر امریکہ سے پہلے ہرڈ امیونٹی حاصل کر لیں گے اور انہیں اپنی ویکسین پلانٹ کی صلاحیت چھوڑنی پڑے گی. اس پوری صورتحال میں یعنی کہ ویکسین اتنی بڑی تعداد میں پیدا ہو کیونکہ پوری دنیا سے متاثر ہوئی ہے, وہ کیپیسٹی بھی دنیا کے پاس نہیں ہے. ویکسین بھی بنانی ہے اور وہ استطاعت بھی پیدا کرنی ہے جس میں پوری دنیا کے لیے آپ ویکسین بنا سکیں, جو کہ بہت جلدی نظر نہیں آتا. ہمارے ساتھ امریکہ میں موجود پاکستانی ڈاکٹر فہیم یونس ایک دفعہ پھر موجود ہیں. امریکہ میں کیا صورتحال ہو رہی ہے, پاکستان کو وہ کس طریقے سے دیکھ رہے ہیں, کیونکہ وہ وہاں پر کورونا کے مریضوں کا علاج کر رہے ہیں. بڑی اہم معلومات وہ پہلے بھی فراہم کرتے رہے ہیں وہاں کے میڈیا کو بھی. ڈاکٹر فہیم یونس, بہت شکریہ میں شو میں جوائن کرنے کے لیے. سب سے پہلے یہ بتائیے گا, ظاہر امریکہ کے حوالے سے بھی اور یہ ویکسین کے اثرات کے حوالے سے بھی بات ہو رہی ہے, پاکستان کی جو صورتحال آپ وہاں سے دیکھ رہے ہیں اور امریکہ میں آپ نے دیکھا کہ کس طریقے سے پھیلا, ڈاکٹرز یہاں پر اپیل کر رہے ہیں کہ جی لاک ڈاؤن میں نرمی کر کے غلط کی جا رہی ہے, تاجروں سے اپیل کر رہے ہیں کہ بازاروں کو نہ کھولا جائے. آپ جب پاکستان کو دیکھ رہے ہیں آپ کو لگ رہا ہے کہ ڈاکٹرز ٹھیک کہہ رہے ہیں؟ جی بہت مشکل سوال ہے کیونکہ یہ گورنمنٹس بہت سارے ڈیٹا پوائنٹس دیکھ رہی ہوتی ہیں. مجھے نہیں اس وقت اندازہ کہ ان کی ایگزیکٹ ترجیحات کیا ہیں, لیکن ہمیں سائنٹیفکلی یہ پتہ ہے کہ اگر آپ اس کو پورا کھول دیں گے تو وائرس تو چاہتا ہی ہے کہ اس کو تو انسان چاہیے ایک انسان سے دوسرے انسان تک جانے کے لیے. پاکستان کے حقائق مشکل ہیں, میں سمجھتا ہوں. اس میں ایک اسٹریٹجی یہ ہو سکتی ہے کہ ہم مجموعوں کو روکیں, جہاں پہ بھی 30, 20, 40 یا اس سے زیادہ لوگ اکٹھے ہوتے ہیں وہ کسی بھی مقصد کے لیے ہوں, اس کو ہمیں روکنا چاہیے کیونکہ وہاں سے بہت زیادہ یہ وائرس پھیل سکتا ہے. اور اگر آپ نے اس کو کھولنا بھی ہے تو پہلے آپ اپنی ٹیسٹنگ پوری رکھیے, آپ کے پاس گاؤنز اور گلوز وغیرہ ہوں, آپ کے پاس اتنے لوگ ہوں کہ جو ٹریسنگ کر سکیں, اور پھر سلیکٹیولی تھوڑا تھوڑا کر کے آپ اپنے گروپس کو تھوڑا سا کھول سکتے ہیں معیشت کو, لیکن پوری طرح کھولنا بہت رسکی ہوگا. مطلب ڈاکٹرز کہہ رہے ہیں کہ جو دنیا میں پیٹرن تھا وہی پیٹرن ہے. آپ نے دیکھا امریکہ میں کس طریقے سے پھیلا, آپ کو لگ رہا ہے پاکستان بھی اسی پیٹرن پر جا رہا ہے کہ دیگر ممالک کی طرح جو آپ نے دیکھا ہے کہ کس طریقے سے وہاں پر وائرس پھیلا آہستہ آہستہ؟ ہم سمجھتے ہیں کہ یہ ایک پیک کا معاملہ نہیں ہے, یہ ایک ٹورنامنٹ ہے جس میں بہت سارے میچ کھیلنے ہیں آپ کو جیتنے سے پہلے. یہ ایک سنگل میچ نہیں ہے. شروع میں ایسا محسوس ہوتا تھا کہ ایک پیک آئے گی, ہم اس کو گزار لیں گے, پھر سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا. ایسا نظر نہیں آ رہا ہمیں, کیونکہ جب سکول کھلیں گے اسکولوں سے ایک اور طرح کی پیک آ سکتی ہے, جب سردیاں آئیں گی اور یہ وائرس ہو سکتا ہے انفلوئنزا اور دوسرے وائرسز کے ساتھ اس سیزن میں مکس ہو, تو یہ بہت ساری پیکس اس کی ابھی آگے آنا باقی ہیں. دنیا پورے گلوبل لیول پہ, پاکستان میں کیا حالات ہوں گے اللہ بہتر جانتا ہے, لیکن ہمیں ایک بہت لمبے سفر کے لیے تیار رہنا ہے. یہاں ویکسین کی ڈیولپمنٹ کے حوالے سے اچھی خبر آئی کہ آکسفورڈ میں باقاعدہ ہیومن ٹرائل شروع ہو رہے ہیں, مگر آپ کو لگتا ہے کہ اس بات پر خوش ہوا جا سکتا ہے, ایک تو ظاہر ٹرائل ہونا, اس کے بعد جب یہ اپروو ہو جاتی ہے تو پروڈکشن کی سٹیج میں جانا, دنیا میں پروڈکشن کی کیپیسٹی اس وقت موجود نہیں ہے, بھارت خود شکار ہے جہاں پر سب سے زیادہ ویکسینز بنتی ہیں, تو آپ کو لگتا ہے کہ کوئی 1.5 سال سے پہلے ویکسین مارکیٹ میں آ جائے گی اور دنیا کا مسئلہ حل ہونے والا ہے؟ بہت مشکل ہے. آپ کا سوال بہت اچھا ہے. ہر لوگ ویکسین کی بات کر رہے ہیں, میرا خیال ہے اس کی اور تہیں ہیں اس کے نیچے, جیسے آپ نے بات کی ہے. اس ویکسین کی کوالٹی کیا ہوگی, پہلی تو یہ بات ہے کہ وہ کتنی ایفیکٹو ہوگی, ہمیں یہ وقت کے بعد پتہ چلے گا. اس ویکسین کی اویلیبلٹی کیا ہوگی, جیسے آپ نے ذکر کیا ہے, کتنے لوگوں تک وہ پہنچ پائے گی, کیا ہم 7 بلین ویکسین بنا لیں گے, اور تیسری بات کہ اس ویکسین کی قیمت کیا ہوگی, اس کا سسٹم کیا ہوگا, کیا ہر غریب انسان تک وہ ویکسین پہنچ سکے گی, یا خدا نخواستہ وہ ایک نئی تفریق شروع کر دے گی ہمارے معاشرے میں کہ کسی کو ویکسین مل رہی ہے اور کسی کو نہیں مل رہی. تو اس طرح کے بہت سارے سوال ہیں جن کے جواب آج ہمارے پاس نہیں ہے, لیکن خوشائند بات یہ ہے جہاں شاہ زیب کے 30 سے 40 ڈفرینٹ ویکسینز اس وقت سٹڈیز میں ہیں, اور اس کا بہت امکان ہے کہ ایک سے زیادہ ویکسین ان دی اینڈ شاید اپروو بھی ہو جائے اور اس کا فائدہ بھی ہو.
تو جو ایفرٹ ہو رہی ہے ویکسین پہ، اس طرح کی ایفرٹ میں نے آج سے پہلے کبھی نہیں دیکھی، اور یہ بہت خوشائن بات ہے۔ ڈاکٹر صاحب آخر میں، کیونکہ آپ ماہر امراض انفیکشن ہیں اور یہ سوال بہت زیادہ پوچھا جا رہا ہے کہ جی رمضان آ رہے ہیں، لوگوں نے روزے رکھنے ہیں، اور یہ کہ اگر آپ نے روزہ رکھا ہوا ہے تو کوئی وائرس آپ کو بہت زیادہ تیزی سے تو امپیکٹ نہیں کرے گا، یہ ذرا قوم کو اور عوام کو بتائیے گا کہ اس وائرس کا اگر آپ نے روزہ رکھا ہوا ہے تو کوئی تعلق نہیں ہے، اور یا جو بھی معاملہ ہے عوام کے سامنے رکھیے گا۔ جی اگین ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ وائرس کا تو کوئی مذہب نہیں ہے، یہ تو ایک سائنٹیفک سی چیز ہے۔ کیا تو دو تین چیزیں ہیں یہاں پہ، کیا آپ کو وائرس لگنے کا اندیشہ زیادہ ہوگا روزے سے؟ میرا خیال ہے نہیں، کیونکہ وائرس نے تو گلے سے سانس میں چلے جانا ہے، سانس کی نالی میں، اس کو نہیں پتا کہ معدے میں کھانا ہے یا نہیں۔ سو میرا نہیں خیال کہ آپ کا رسک بڑھتا ہے کووڈ ہو جانے کا۔ کئی لوگوں کا یہ خیال ہے کہ قوت مدافعت شاید کمزور ہو جائے رمضان میں، اس لیے روزے نہیں رکھنے چاہیے۔ اس کے اوپر بھی جو سٹڈیز ہیں وہ ایکچولی یہ ثابت کرتی ہیں کہ کھانا پینا چھوڑ دینے سے قوت مدافعت بڑھتی ہے، کم نہیں ہوتی۔ تو میرا خیال ہے اس کی بھی کوئی ایسی فکر نہیں ہے۔ جو چیزیں لوگوں کو کرنے کی ہیں وہ یہ کہ تمباکو نوشی چھوڑ دیں، اس سے ضرور ان کے لنگز کو فرق پڑے گا، یا اگر ہم بڑے بڑے اجتماعات میں اکٹھے ہو رہے ہیں رمضان کے دوران تو اس سے ضرور اس کی گروتھ کو فرق پڑے گا۔ تو وہ چیزیں ہیں جن سے ہمیں پرہیز کرنی چاہیے، لیکن جہاں تک کھانے پینے کا اور روزے میں اس کے بڑھ جانے کا تعلق ہے، اس کے بارے میں کوئی ایسی تحقیق نہیں ہے جو اس طرح کا خوف رکھتی ہو۔ بہت شکریہ ڈاکٹر فہیم یونس ہمارے ساتھ موجود تھے پروگرام میں۔ ایک بریک، اس کے بعد آپ کے سامنے ایسے دلچسپ حقائق رکھیں گے جو بتا رہے ہیں کہ کیسے ایک وائرس کسی کی قسمت بدل سکتا ہے، کسی کی اچھی سمت میں اور کسی کی بہت بری سمت میں۔ ایسے معاملات آپ کے سامنے رکھیں گے دنیا بھر سے، ہمارے ساتھ رکھیں۔ کورونا وائرس نے دنیا کی کایا ہی پلٹ دی ہے، معیشت کے حساب کتاب کو ہلا کر رکھ دیا ہے۔ بڑے بڑے کاروبار اچانک زمین پر آ گئے ہیں، مگر کچھ کاروبار ہیں جن کی چاندی ہو گئی ہے۔ تیل جس کے لیے جنگیں ہوتی رہیں، آج وہ اس قدر وافر مقدار میں موجود ہے کہ اسے رکھنے کی نہ زمین پر جگہ ہے نہ سمندر میں۔ قیمت اتنی گری کہ بڑی بڑی کمپنیاں دیوالیہ ہونے کو ہیں، مگر سونے کی قیمتیں عروج پر جا رہی ہیں۔ تیل نے -40 کی قیمت دیکھی تھی، اب یہ کہا جا رہا ہے کہ -$100 بھی جا سکتا ہے، اور سونا $3000 تک جا سکتا ہے۔ یعنی آج اگر آپ کو ایک تولہ سونا 1 لاکھ روپے کا ملتا ہے تو آنے والے سالوں میں 1,80,000 روپے فی تولہ ہو سکتا ہے، مزید اوپر جا سکتا ہے۔ اس وبا کے دوران بڑے بڑے کاروبار ٹھپ ہو گئے ہیں، اور کچھ کاروبار اس قدر اوپر گئے جو ان کے اپنے ذہن و گمان میں بھی نہیں تھا۔ کورونا وائرس کی وجہ سے دنیا میں گاڑیوں کا کاروبار ٹھپ ہو گیا ہے، مگر آسٹریلیا میں سائیکلیں ٹوائلٹ پیپر کی طرح بک رہی ہیں۔ کیبل آپریٹرز کو نقصان کا سامنا ہے، مگر نیٹ فلکس اور ڈزنی جیسے ڈیجیٹل اسٹریمنگ سروس پر لوگوں کی آمد ہی آمد ہے۔ بڑے بڑے اسٹورز بند ہو چکے ہیں، سامان پڑا ایکسپائر ہوتا جا رہا ہے، مگر ای کامرس جائنٹ امیزون جو پہلے سے ہی دنیا کی ٹاپ کمپنی ہے، اس کے شیئرز کی قیمت میں بے پناہ اضافہ ہو رہا ہے۔ دنیا کے امیر ترین بزنس مین جیف بیزوس کی کمپنی امیزون، جو ایک آن لائن ریٹیلر ہے اور جو اپنے کسٹمرز کو ہر قسم کی سروسز، ضروری ساز و سامان، کھانے پینے کی اشیاء کی منتقلی کو اپنے ڈیجیٹل پلیٹ فارم کے ذریعے یقینی بناتی ہے، کورونا وائرس کی وجہ سے اس کمپنی کے کاروبار میں بہت تیزی دیکھنے میں آ رہی ہے، کیونکہ بیشتر لوگ گھروں میں محصور ہیں، باہر نہیں جا رہے ہیں، مارکیٹس بند ہو چکی ہیں، اور لوگ گھروں میں بیٹھ کر اپنی ضروری اشیاء کے لیے، مختلف قسم کی سروسز کے لیے امیزون کی طرف رجوع کر رہے ہیں اور خریداری کر رہے ہیں۔ آن لائن آرڈر دیتے ہیں اور چیز گھر پر پہنچ جاتی ہے، سروسز پہنچا دی جاتی ہیں۔ تجزیہ کاروں کے مطابق امیزون اس وقت ہر سیکنڈ میں تقریباً $10,000 کی سیل کر رہا ہے، ہر سیکنڈ میں۔ بینک آف امریکہ کے ماہرین کے مطابق کورونا وائرس نے غیر معمولی طور پر خرید و فروخت کی ڈیمانڈ آن لائن سروسز پر شفٹ کر دی ہے، اس قدر شفٹ کر دی ہے کہ ڈیمانڈ کو برقرار رکھنے کے لیے گزشتہ دنوں امیزون نے اعلان کیا کہ وہ مزید 75,000 لوگوں کو ملازمت پر رکھے گا۔ یعنی دنیا کی کمپنیاں ملازمین کو نکال رہی ہیں اور امیزون 75,000 مزید بھرتیاں کرنے جا رہا ہے، اور اس اضافے کے ساتھ امیزون کی عالمی لحاظ سے جو ورک فورس ہے وہ 10 لاکھ لوگوں تک پہنچ جائے گی۔ حیران کن طور پر جہاں امریکی مارکیٹس میں بلڈ بات دیکھنے میں آیا، بڑی بڑی کمپنیوں کے شیئرز گرتے رہے، وہیں گزشتہ مہینے میں امیزون کے شیئرز میں 42% اضافہ دیکھا گیا ایک مہینے میں، اور اس کی قیمت تاریخی ریکارڈ کے ساتھ $2,400 پر پہنچ گئی، اور اس قیمت کے ساتھ امیزون کے کاروبار کی ویلیو $1,200 ارب لگائی جا رہی ہے، یعنی $1 ٹریلین سے بھی زیادہ، یعنی پاکستان کی معیشت کا 4 گنا صرف ایک کمپنی۔ امیزون جو مائکروسافٹ اور ایپل کے بعد امریکہ کی تیسری بڑی کمپنی کا درجہ رکھتی ہے، اس کے مالک جیف بیزوس
इस कंपनी के 11% शेयर्स के मालिक हैं और इन शेयर्स की मालियत कुछ अरसे पहले तक 132 अरब डॉलर्स तक थी, लेकिन कोरोना वायरस के बहरान ने अमेजॉन के शेयर्स की मालियत जो उनके पास है उसको बढ़ा दिया, जिसके बाद जेफ बेजोस की नेटवर्थ 13 अरब डॉलर्स के इजाफे के साथ 145 अरब डॉलर्स तक पहुंच चुकी है। यानी इस वक्त वो दुनिया के दूसरे अमीर तरीन शख्स बिल गेट्स की जो नेटवर्थ है उससे 40 अरब डॉलर्स ज्यादा रखते हैं। इतना बड़ा फासला है उनके और बिल गेट्स के दरमियान। माहिरीन के मुताबिक कोरोना वायरस के बहरान में अमेजॉन की हर तरफ से चांदी हो रही है और बहरान के दौरान उनके कारोबार में सबसे अहम कारोबार उन्हीं का रहेगा। ये भी कहा जा रहा है कि जितनी भी कंपनियां हैं जो इस बहरान से फ़ायदा उठा रही हैं उनके मुकाबले में अमेजॉन एक वाज़े तौर पर फातेह के तौर पर उभरा है और माहिरीन के मुताबिक अमेजॉन के शेयर्स की कीमत $2800 तक जा सकती है। यानी जो छोटे बड़े दुकानदार हैं, रिटेलर्स हैं, कारोबारी लोग हैं, उन्हें इस बहरान ने ठप करके रख दिया है और अमेजॉन की चांदी ही चांदी है। और ये मामला सिर्फ इस कारोबार तक महदूद नहीं है, बल्कि सिनेमा घर तबाह हो रहे हैं। कोरोना वायरस की वजह से उनकी बंदिश ने एक बड़े कारोबारी तबके को ज़मीन पर गिरा दिया है। बड़े बड़े प्रोडक्शन हाउसेस की फिल्में चलाने के लिए जगह नहीं, मगर इस वक्त दुनिया भर में खेल और तफरीह के प्रोग्राम्स मुअत्तल भी हो चुके हैं और टीवी के जो केबल पैकेजेस हैं वो इस किस्म के प्रोग्राम्स के जरिए नाजरीन को अपनी तरफ खींचते थे। अब वहाँ भी सन्नाटा ही सन्नाटा है क्योंकि खेलों के मुकाबले नहीं हो रहे हैं, इसलिए टीवी पर कुछ नहीं दिखाया जा रहा। लोग अपने केबल कनेक्शंस मनसूख कर रहे हैं और इसका फ़ायदा भी एक बड़ी कंपनी तेज़ी के साथ उठा रही है और उस कंपनी का नाम है नेटफ्लिक्स, जिसकी जनवरी से लेकर मार्च तक जो सब्सक्रिप्शन हुई है वो तवक्कात से बहुत ज़्यादा है। बरतानवी अखबार द गार्जियन के मुताबिक कंपनी ने गुज़िश्ता दिनों ऐलान किया है कि दुनिया भर में इन 3 महीनों के अंदर उसकी सर्विस को 1,57,00,000 लोगों ने सब्सक्राइब किया है। जी हाँ, 3 महीनों के अंदर 1,57,00,000 नाजरीन का इजाफा जिन्होंने रजिस्टर किया है, जिसके साथ नेटफ्लिक्स के मजमूई सब्सक्राइबर्स की तादाद 18,30,00,000 हो गई है। CNN के मुताबिक 2019 के शुरुआती 3 महीनों के मुकाबले में 2020 के शुरुआती 3 महीनों में नेटफ्लिक्स मुनाफे में दुगना इजाफा हुआ है। यानी पहले यह फ़ायदा $344 मिलियन का था जो और अब मुनाफा $709 मिलियन का है, जबकि उसका टोटल रेवेन्यू 28% इजाफे के साथ $5 अरब 70 करोड़ पर खड़ा है। माहिरीन के मुताबिक जब तक दुनिया में खेल नहीं होंगे उस वक्त तक केबल कनेक्शन से लोग दस्तबरदार होते रहेंगे, क्योंकि स्पोर्ट्स की वजह से ही लोग रिवायती केबल पैकेजेस पर इन्हिसार कर रहे थे और जब खेलों की तकारीब और मुकाबले ही नहीं होंगे तो लोग इंटरटेनमेंट के लिए कम कीमत पर लाइव स्ट्रीमिंग की तरफ तवज्जो देंगे और रुजू करेंगे। इस पूरे मामले में तेज़ी इसलिए हो रही है क्योंकि इस वक्त लोग घरों में महसूर हैं, कोई ख़ास काम करने को नहीं है और तफरी वक्त गुजारने का सबसे अहम ज़रिया है। और नेटफ्लिक्स जैसी जो स्ट्रीमिंग है सर्विस एक बेहतरीन इंटरटेनमेंट के तौर पर मकबूल होती जा रही है और इसके कुछ शोज़ ने हाल ही में रिकॉर्ड्स कायम किए हैं, जिससे दुनिया कोरोना जैसी वबा के बाद घरों में महसूर हुई है। इस दौरान 6,40,00,000 लोगों ने नेटफ्लिक्स की एक डॉक्यूमेंट्री टाइगर किंग को देखा है, लेकिन नेटफ्लिक्स कब तक इसका फ़ायदा उठाएगा एक मसला है और वो ये है कि खुद नेटफ्लिक्स के मुताबिक कोरोना वायरस की वजह से दूसरे कई स्टूडियोज़ और नेटवर्क्स की तरह नेटफ्लिक्स ने भी अपने ओरिजिनल कंटेंट की प्रोडक्शन 13 मार्च से बंद कर दी है। नेटफ्लिक्स के मुताबिक दुनिया भर में प्रोडक्शन बंद है और वो खुद भी इसका शिकार है, मगर उनके पास इस साल के लिए कंटेंट मौजूद है। इस वबा से सिर्फ नेटफ्लिक्स फ़ायदा नहीं उठा रहा, बल्कि हाल ही में नेटफ्लिक्स के हरीफ कंपनी के तौर पर सामने आने वाली डिज्नी प्लस की सब्सक्रिप्शंस ने भी रिकॉर्ड तोड़ दिया। फरवरी से लेकर अब तक उसकी सर्विसेज इस्तेमाल करने वालों की तादाद दुगनी होकर 5 करोड़ तक पहुंच चुकी है। यानी 5 महीने में डिज्नी प्लस 5 करोड़ सब्सक्राइबर्स के साथ तेज़ी से आगे बढ़ रहा है और नेटफ्लिक्स को इस स्टेज पर आने के लिए 7 साल लगे थे। 3 फरवरी तक डिज्नी प्लस के सिर्फ 2,80,00,000 सब्सक्राइबर्स थे और ये वो वक्त था जब कोरोना वायरस के बहरान ने चीन को अपने लपेट में ले लिया था और ये आहिस्ता आहिस्ता दूसरे ममालिक मुंतकिल हो रहा था। उस वक्त से लेकर अब तक यानी 3 महीनों में तकरीबन 2,20,00,000 लोगों ने खुद को डिज्नी प्लस के लिए रजिस्टर्ड किया है। ये सब कुछ गैर मुतवक्को, गैर मामूली और हैरानकुन है और इसके पीछे सिर्फ एक चीज़ कार फरमा है और वो है कोरोना वायरस। और ये मामला यहाँ तक भी महदूद नहीं। कोरोना वायरस की वजह से दुनिया के कई ममालिक को लॉकडाउन का सामना है, सफरी पाबंदियां हैं, ट्रैवल इंडस्ट्री तबाही होकर की तरफ जा रही है, लोग बेरोजगार हो रहे हैं और हवाई जहाज़ एयरपोर्ट पर कई दिनों से खड़े हैं। ये तस्वीरें जो आप इस वक्त अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं, जहां हवाई जहाज़ों की कतारें लगी हुई हैं और वो कई दिनों से बेकार खड़े हैं। इसमें ब्रिटिश एयरवेज़ के हवाई जहाज़ मौजूद हैं, अमेरिका की डेल्टा एयरवेज़ के हवाई जहाज़ मौजूद हैं, अमेरिका की साउथ वेस्ट एयरवेज़ के हवाई जहाज़ आपके सामने इस वक्त स्क्रीन पर हैं जो कि एयरपोर्ट पर खड़े हैं, बरतानिया की जेट एयरवेज़ के हवाई जहाज़ इस वक्त आपके सामने स्क्रीन पर हैं, एयर चाइना के हवाई जहाज़ इस वक्त इस्तेमाल नहीं हो रहे, वो एयरपोर्ट्स पर खड़े हैं, कोरियन एयरवेज़ के हवाई जहाज़ इस्तेमाल नहीं हो रहे, वो भी एयरपोर्ट्स पर खड़े हैं, सस्ती एयरलाइंस जो यूरोप में ऑपरेट करती हैं दूसरे ममालिक में, उनके हवाई जहाज़ इस वक्त एयरपोर्ट्स पर खड़े हैं, रायन एयरवेज़ के और ईजी जेट एयरवेज़ के जहाज़
इस वक्त आप स्क्रीन पर देख रहे हैं कि किस तरह एयरपोर्ट्स पर खड़े हैं और इनको ये इस वक्त नहीं फ्लाई कर सकते। ये इस वक्त जदीद दुनिया को पेश आने वाले बहरान की एक झलक है। मामला यहाँ तक भी महदूद नहीं है, गाड़ियाँ इस्तेमाल नहीं हो रही और गाड़ियों की इंडस्ट्री तबाही के दहाने पर पहुँच रही है। बड़ी बड़ी कंपनियों की प्रोडक्शन बंद हो चुकी है, लोग बेरोज़गार हो रहे हैं, लेकिन इस बहरान में भी कोई और फ़ायदा उठा रहा है। और फ़ायदा उठाने वाली साइकिलें बनाने वाली कंपनियां हैं और जिस तरीके से फ़ायदा पहुंच रहा है वो भी तारीखी है। ऑस्ट्रेलिया में खुद इस इंडस्ट्री के माहिरीन कह रहे हैं कि साइकिल्स ऐसे बिक रही हैं जैसे कोरोना वायरस आने के बाद टॉयलेट पेपर्स बिक रहे थे। साइकिल्स की फ़रोख्त इतनी तेज़ हो गई है कि ऑस्ट्रेलिया की हुकूमत से दरख्वास्त की गई है कि सड़कों पर साइकिलिंग के रास्ते को बढ़ाया जाए ताकि ट्रैफिक कम हो। गुज़िश्ता माह से जब कोरोना वायरस ने शिद्दत पकड़ना शुरू की, ऑस्ट्रेलिया में साइकिल फ़रोख्त करने वाले परेशान हो गए हैं कि वो ख़रीदारों को हैंडल कैसे करें। दुकानों पर इतने फ़ोन्स आ रहे हैं कि दुकानदार अजियत का शिकार हो गए। टॉयलेट पेपर्स जिस तरह मार्केट से गायब हो रहे थे, साइकिल्स के साथ भी ऑस्ट्रेलिया में यही सब हो रहा है। जब कोरोना वायरस शुरू हुआ तो ऑस्ट्रेलिया में साइकिल फ़रोख्त करने वाली कंपनियों को लगा कि अब सब कुछ बंद हो जाएगा, मगर डिमांड इतनी बढ़ गई है कि बड़े बड़े स्टोर मालिकान ने अपने मुलाजमीन को एक्स्ट्रा शिफ्ट पर रखना शुरू कर दिया है। जहाँ एक तरफ लोग मुलाजमत से फारिग कर रहे हैं, वहाँ या एक्स्ट्रा शिफ्ट दे रहे हैं। जहाँ साइकिल फ़रोख्त हो रही है वहाँ हफ्ते वाले दिन भी $10,000 से लेकर $40,000 तक की सेल्स हो रही हैं। यानी गाड़ियाँ नहीं चल रही हैं, घर बैठने से लोग बेजार आ गए हैं। सोशल डिस्टेंसिंग और एक्सरसाइज को बरकरार रखने के लिए साइकिल पर सफ़र ने इस कारोबार को उरूज पर पहुँचा दिया है। ये सब कुछ दुनिया में हो रहा है, कहीं सब कुछ मनफी है और कहीं सब कुछ मस्बत है। कोरोना वायरस ने अब 3 माह में दुनिया को बदल कर रख दिया। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।